العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن عمران بن الحسين رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحياء خير كله، وكما قال الحياء كله خير. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي باذن الله. درس حدیث کا یہ سلسلہ رمضان کی پہلی تاریخ سے ہی چل رہا ہے، اور روزانہ ایک چھوٹی چھوٹی حدیث خاص طور سے صحیح ہے کہ متفق علیہ روایت یعنی بخاری مسلم کی پڑھی جاتی رہی ہے، اور ان شاء اللہ رحمٰن اس سلسلہ جاری رہے گا. ابھی جو حدیث پڑھی گئی ہے جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح کے اندر نقل کیا ہے، اور اس حدیث کے راوی حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحیا كله خیر، فی روایت الحیا خیر كله، اور کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا پوری کی پوری خیر کی چیز ہے. حیا ایک اچھی عادت ہے. گزشتہ جب حدیث آئی تھی ایمان کے 70 سے زیادہ شاخیں، سب سے اونچی شاخ قول لا الہ الا اللہ، سب سے بلند شاخ اس کی ٹہنی اور ڈالی لا الہ الا اللہ کہنا، اور سب سے نچلا یا سب سے ادنا سب سے چھوٹا یا چھوٹی شاخ امادۃ الاذى عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دے. اور اس کے ساتھ یہ بات تھی الحیا من الایمان، یہ نیا شعب من الایمان. تو کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا ایمان کا حصہ ہے، یہ حیا ایمان ہے، یہ حیا کل کے کل خیر اور بہتر بات ہے. حیا ہے کیا چیز؟ حیا جس کے اندر بولتے ہیں لجہ اور شرم. اگر کسی انسان کے پاس حیا نام کی کوئی چیز نہ ہو تو بے شرمی میں اتر آئے تو کچھ بھی کر سکتا ہے، اور اگر اس کے پاس حیا ہوگی تو بہت ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حیا کے سلسلے میں یہ بھی ہے اذا لم تستحی فسنا ماشی، جب تم کو حیا نہیں ہے تو جو چاہو کرو. حیا انسانی فطرت، حیا مطلب آر شرمندگی لاج لگنا، انسان کی انسانی دشی میں ہے کہ بے شرمی کے کام سے بچے. اگر انسان بے شرم ہو جاتا ہے تو وہ کچھ بھی کر گزرے، اس کو پورا اختیار دیا گیا ہے جب تمہارے پاس شرم ہو جائے نہیں جو چاہو کرو. حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا دونوں جنت میں رکھے گئے، جنتی لباس ان کا اترنا شروع ہوا جب اللہ کے منع کرتا درخت میں سے انہوں نے کچھ کھا لیا. لباس اتر گئے، لباس کا اتر جانا یہ بے شرمی کی بات ہے، اور اس کے بعد لباس پہن لینا یہ شرم کی چیز ہے، یعنی بے پردگی کو دور کرنا. تو انسانی فطرت میں شرم و حیا، اس لیے ان کا کپڑا کھولا تو جلدی سے کپڑے کو اختیار کرنا شروع کیا اور شرم گاہوں کو چھپانا شروع کیا. کپڑا اتر گیا تو کیا ہوا، سامنے درخت تھے اس درخت کی پتیوں کو توڑا اور اپنے شرم گاہ کو چھپانا شروع. مطلب کیا ہوا، بے حیائی انسانی فطرت نہیں
لباس پہننا انسانی فطرت ہے. اگر کوئی انسان لباس سے اتر جاتا ہے یا لباس اتر اتر جاتا ہے جسم سے کپڑا کم ہو جاتا ہے یا جسم سے کپڑا اتر جاتا ہے, تو جب انسان کپڑے کو اتار لیتا ہے تو وہ انسان کچھ بھی کر سکتا ہے. شرم و حیا بہت بڑی چیز ہے. انسان کے آنکھ میں شرم ہوتی ہے, انسان کے دل و دماغ میں شرم ہوتی ہے, انسان کے خیالات اور فکر میں شرم ہوتی ہے, انسان کے عمل اور اس کی حرکت میں شرم ہوتی ہے, اور انسان کے قول اور گفتار میں شرم ہوتی ہے. جو انسان شرمیلا ہوگا وہ ہر چیز میں شرم آتا ہے. لیکن ان اللہ لا یستحی عن الحق, حق بات کہنے سے کوئی شرماتا نہیں کیونکہ اللہ نہیں شرماتا. اب اگر کسی انسان کو مسئلہ پوچھنا ہے اور کچھ مسائل ایسے ہیں جو شرمندگی کی بات ہے, تو کہا وہاں پر اگر شرمائیں گے آپ تو مسئلہ نہ پوچھنے کے نتیجے میں آپ غلطی پہ غلطی کرتے چلے جائیں. اس لحاظ سے اگر شرم کا مسئلہ آتا ہے اور دوسری جگہ پر مسئلہ پوچھنے کی بات آتی ہے تو شرم کو بالائے طاق رکھا ہے. ایسی بات ہے, اگر کوئی انسان شرمندہ ہو یہ شرم والا ہو اور وہ کوئی مسئلہ پوچھے گا تو الٹا سیدھا مسئلہ تو پوچھے گا نہیں. تو صحیح مسئلے کے دریافت کرنے میں کوئی چیز آپ کے لیے رکاوٹ نہ بنے. جسے غورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں آئی اور کہا گیا رسول اللہ تعالیٰ حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے کہ عورت پر بھی غسل فرض ہوتا ہے یا اس کو بھی نائٹ فال ہوتا ہے, وہ بھی ناپاک ہوتی ہے, آپ نے فرمایا وہ بھی ناپاک. تو مسئلہ آپ نے پوچھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باضابطہ انصار کی عورتوں کی بڑی تعریف کی, خیر النساء نساء الانصار لم یمنعهن الحیاء ان یتفقهن فی الدین. عورتوں میں سب سے بہترین عورت انصار مدینہ کی عورتیں کہ ان کو دین کی سمجھ حاصل کرنے میں کوئی چیز شرم کے طور پہ آڑے نہیں آتی. یعنی دینی مسائل پوچھنا ہو تو پوچھ سکتی ہیں, چاہے آپ کو شرم لگے چاہے کسی اور کو شرم لگے. شیطان وہاں پر آپ کو ہر چیز کے پوچھنے سے روکتا ہے تاکہ حق نہ جانے اور گناہ پہ گناہ کر کے چلے. جہاں دین سیکھنے کا معاملہ ہو وہاں شرمندگی نہیں ہے, لیکن جہاں شرمندگی کی بات ہے وہاں انسان بے شرمی کرتا ہے. قرآن نے عام طور سے دیکھا جاتا ہے آج کل کے نوجوان عبادت کرنے کے لیے مسجد پہنچتے ہیں اور ایسا لباس پہن کے آتے کہ اگر رکوع میں جاتا ہے تو ان کی شرم کا کھل جاتی ہے, سجدہ میں جاتا ہے اور زیادہ ننگی ہو جاتی ہے. ایک فیشن چلا ہوا ہے ایسا پہنا پہنیے گا ایسا جنسا پہنیے گا کہ وہ ڈھکے گا ہی نہیں. تو ایسی بے غیرتی ایسی بے شرمی اسلام تو کبھی گوارا نہیں کرتا. اس لحاظ سے آپ سے میری گزارش ہے اگر اس قسم کی بے شرمی کی کسی میں پائی جاتی ہے تو اللہ کے واسطے دور کیجیے, کیونکہ شرم ایمان کا حصہ ہے بلکہ شرم و حیا ہی ایمان ہے. اگر کوئی آدمی شرم نہیں کرتا ہے تو ایمان سے عاری ہو جاتا ہے, اور جو انسان شرماتا نہیں ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, جب تم کو شرم نہیں ہے تو جو چاہو کرو. اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو شرم کی اور حیا کی دولت سے مالا مال فرمائے اور بے شرمی سے محفوظ رکھے. قل قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. واخر دعوانا ان الحمد لله.